बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, 65 न्यूज़ के प्रोग्राम 65 और के साथ एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में आपका मेज़बान गुलाम अली खान हाजिर है। मेरे साथ पहले की तरह मौजूद हैं मुस्तफ़ा हुसैन खान साहब, जो कि मारूफ तकदीर निगार हैं। आज के प्रोग्राम की ख़ास बात यह है कि आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अमीर अंसारी साहब, जो कि कसूर से खुसूसी तौर पर इस्लामाबाद तशरीफ़ लाए हुए हैं। आज हम उनसे बात करेंगे कि मौजूदा जो गुजरपुरा में जो मोटरवे को सामया हुआ है, जो ज़्यादती का जो वाक़या हुआ, उस हवाले से उस तनाज़ुर में बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि ज़ैनब बेटी शहीद, इनकी जो बेटी शहीद हुई, उस हवाले से जो एक बिल पास हुआ ज़ैनब अलर्ट के नाम से, उस पर इस वक्त तक क्या जो है प्रोग्रेस है, वो इनसे बात करेंगे। तो मैं सबसे पहले मोहतरम अमीर अंसारी साहब आपको वेलकम करता हूँ 65 न्यूज़ के हमारे यहाँ पे। तो मुस्तफ़ा हुसैन खान साहब आपको भी वेलकम करता हूँ। तो आपसे मैं तो वेलकम करने के बाद ये मेरा सवाल है कि आप तशरीफ़ लाए इस्लामाबाद पिंडी में, तो किस प्रोग्राम पे आए, आपके क्या एजेंडा क्या था आने का, और दूसरा जो ज़ैनब अलर्ट बिल जो पास हुआ था, मौजूदा हुकूमत ने पास किया, वो उस पर क्या प्रोग्रेस है, वो बिल क्या इम्प्लीमेंट होने वाला है या क्या उसकी खदोखाल क्या है, तो उसकी इस पोजीशन में उस पर बात करेंगे। और गुजरपुरा में जो ये सामया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे, उसमें आप क्या किरदार अदा कर सकते हैं और कौन की क्या किस पे नजर है, कौन उस पे इंसाफ देगा। बहुत शुक्रिया साहब, चैनल 65 को आपको जो टीम का आपने मुझे यहाँ पर मौका दिया, दावत दी। हाँ, मैं ये पहले तो ये बात करूँगा कि कौम की बेटी ज़ैनब, जिसकी शहादत के बाद ये वक्त तमाम पाकिस्तान के दायरे में हरकत में पूरी कौम साथ खड़ी थी। पूरा पाकिस्तान, पूरी कौम, तमाम अदारे जो उस वक्त हुसूल इंसाफ के लिए उस जदोजहद में शामिल थे। हर कोई ने उसमें अपना भरपूर किरदार अदा किया। तो उसके बाद ये ज़ैनब बेटी के नाम से बच्चों के हकूक़ तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़ैनब अलर्ट, इनके वज़ारा नाम से एक अथॉरिटी बिल पास हुआ। वो बड़ी, मैं समझता हूँ बड़ी एक अच्छी कागज़ थी गवर्नमेंट की। उसमें जो असद उमर साहब का खुसूसी किरदार है, उन्होंने इसको बकायदा राइटिंग शेप में सारा तैयार किया, मेरे साहब ने निभा दिया। और उसके बाद हमारी ह्यूमन राइट्स की मिनिस्ट्री है जिम्मेदारी साहब, आगे उनको फिर असम्बली की प्लेटफॉर्म पर लाए और आगे पार्लियामेंट में इसको इज्तिमाई तौर पर मंजूर किया गया। लेकिन एक बात है कि जब ये बिल पहले तैयार हुआ उसमें सज़ाएँ सख्त थी, लेकिन जब पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म पर डिस्कस हुआ तो उसमें सज़ाएँ जहाँ उसमें तफ़रीक की गई और उनको कम किया गया, तकफ़ीर की गई जो कि नहीं होनी चाहिए थी। सज़ाएँ जो है ये पाकिस्तान में छोटे बच्चों के साथ, कम से कम बच्चों के साथ और खुसूसन रेप औरतों के साथ ये एक नसूब बन गया हमारे को। इस्लामी रास्ते होने के नाते ये हमारे लिए बड़ा एक शर्मसारी वाली बात है। और ये इतना ज़्यादा बच्चियाँ जो है उसका टारगेट हो रहे हैं और उसके जो बुनियादी मरकज़ हैं, ये सारी चीज़ें पार्लियामेंट के ऊपर हल तक हैं। तो हाँ, दूसरा ये है कि जब ये बिल पास हुआ मार्च के महीने में, उसके बाद अभी तक मरकज़ में गवर्नमेंट ने इस पर कोई जो ना अथॉरिटी नहीं कैम की थी इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। जबकि जब आपके समय संजीदा नहीं हो पुराने इस बिल को इम्प्लीमेंट करने ये अभी मुलाकातें कर रहा हूँ मैं इस सिलसिले में उनसे भी इस पर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुआ। पार्लियामेंट में फैसल सेनेटर फैसल से मुलाकात हुई, उनके साथ प्रेस भी हुई है। उसके अलावा सेनेटर निशान खान दादा सबसे साथ है, उन्होंने बताया कि ये फिनांस में बड़ा हुआ है। मसला ये है कि जितने ये पाकिस्तान में बच्चों के साथ है वाक़यात इतनी खौफनाक सूरत बन चुकी है, बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। अभी कल का मैं आपको बताता हूँ वाक़या है कि जनूबी पंजाब से मुझे खबर है कि गुज़िश्ता 24 घंटे में जनूबी पंजाब में कल 11 वाक़यात रिपोर्ट हुए। कम से कम बच्चों के साथ ज़्यादती नहीं, सिर्फ जनूबी पंजाब में। कितने दिन में? कल 24 घंटे में, सिर्फ कल एक दिन में जनूबी, वो सिर्फ और सिर्फ जनूबी पंजाब। अगर आप इसको कैलकुलेट करें पूरे पाकिस्तान का
के साथ देखें तो ये तो मैं समझता हूँ इंतहाई खौफनाक तरह की सूरत पैदा हो चुकी है बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती शिद्दत और कत्ल के वाक़े। तो मैं इस तनाज़ुर में मैं वापस आता हूँ ज़हनों में जो अलर्ट बिल उस पर कि जब ये बिल पास हुआ तो पार्लियामेंट में साथ ही उन्होंने वजाहत कर दी थी कि सूबों को इसको अलहदा से पास करने की जरूरत नहीं है। जो 19वीं तरमीम है उसमें है ना सूबे अपना हिस्सा देंगे, लेकिन उन्होंने साथ ही वजाहत कर दी कि सूबों पर भी ये एग्रीमेंट होगी और सूबे इस पर अपनी अथॉरिटी का करके तो काम शुरू करें। लेकिन मैं इस पर ये मुझे अफसोस है कि इस पर मरकज़ में भी और सूबों में भी किसी ने कोई अथॉरिटी नहीं किया। अभी हाल ही में कराची में मेरे साथ एक दोस्त मोहम्मद साहब रोशनी हेल्पलाइन के वो ऑनर हैं, वो पुलिस को ट्रेनिंग भी देते हैं। वो पिछले हफ्ते पुलिस को ट्रेनिंग दे रहे थे SHO सिंध में, तो बता रहे थे जब उन्होंने मैंने जैनब के हवाले से इसके बदोहाल और जो उसमें पुलिस का जो किरदार है उनकी जो जिम्मेदारी है उनको पढ़ के सुनाया, तो एक SHO साहब खड़े हुए कि अभी तक तो हमें इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया, ना नीचे तक कोई नोटिफिकेशन या कुछ हदायत हमें मिली नहीं कि ये इसको हमें कैसे अप्लाई करना कैसे पकड़ना। तो ये मामला है कि जितने ये वाक़यात एक नसूर की आपकी बात में थोड़ी सी पिछले दौर में जब ज़ैनब बेटी शहीद का केस हुआ, आपने साबका हुकूमत पंजाब हुकूमत से खास तौर पर उनकी मीटिंग के दौरान भी वैसे आपने मुतालबा बहुत किया कि इसको सरेआम फांसी दी जाए ताकि दूसरों के लिए इबरत का निशान रहे, लेकिन उन्होंने उस पर इम्प्लीमेंट नहीं किया। अब मौजूदा आप क्या समझते हैं कि इस पर वो ये इम्प्लीमेंट करेंगे सरेआम फांसी का? देखिए, जब साबका गवर्नमेंट थी, जब बेटी ज़ैनब जब शहीद हुई है, उस वक्त पंजाब में भी गवर्नमेंट थी नून लीग की और मरकज़ में भी नून लीग की गवर्नमेंट थी। इवन उनको 2/3 अक्सरियत भी हासिल थी, तो वो चाहते इस पर फौरी तौर पर कानून साज़ी करके जो हमने मुतालबा किया था इसके मुजरिम को सरेआम इबरत बनाया जाए, तो इसको इबरत बनाया जा रहा था। आज जो ये इतने वाक़यात हो रहे हैं और हर चैनल पर हर जगह पर ये बात जिसका सुनी गई, उस वक्त हमारे मुतालबे को पूरा किया जाता है। इस मुजरिम इमरान को बदबख्त को सरेआम इबरत बनाते, तो यकीनन काफ़ी हद तक पाकिस्तान में हमारे बच्चे बच्चियाँ महफूज हो जाते थे, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। ये मैं समझाऊँ ये हमारी जितनी पार्लियामेंट है ये सब इज्तिमाई जिम्मेदारी है, इसमें कोई सियासत नहीं, चाहे अपोजिशन है या जितनी भी पार्लियामेंट में नुमाइंदा पार्टियाँ बनी हैं, ये सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि बच्चों के हक़ के लिए उनको तोहफ़ा देने के लिए उनको सहाय सूचना और जिनसी ज़्यादती, मैं समझता हूँ जिनसी ज़्यादती शब्द ये एक अब जिनसी दहशतगर्दी का रूप इख्तियार करती है। मैं इसको जिनसी दहशतगर्दी कहूँगा और इनके केस जो है वो दहशतगर्दी के दायरे में चले जाएंगे। जैसे ज़ैनब बेटी का केस दहशतगर्दी के दायरे में चला और उस पर जो है ना वो कह रहे हैं कि रैपिडली ट्रायल हो और इंसाफ भी तेज तरीन फैसला है और कम से कम मुद्दत में उसकी सज़ा पड़ने में रहा। अच्छा, मैं मुस्तफा खान साहब की तरफ थोड़ा एक उनसे सवाल करूँगा। अभी तक जो बुजुर्गपुरा केस के हवाले से कुछ मुख्तलिफ मुलज़म गिरफ्तार हुए हैं, लेकिन जो असल मुजरम है आबिद अली वो गिरफ्तार नहीं हो सका अभी तक। ये क्या वजह, आप क्या समझते हैं कि उसको खुद गैब कराया गया? क्योंकि असल मुजरम वो पकड़ा नहीं गया, बाकी आगे पीछे से पकड़ कर उनको सामने लाया जा रहा है, लेकिन असल मुजरम की तरफ पुलिस पूरी पंजाब पुलिस ने नहीं पहुंच सकी। आप क्या समझते हैं इसकी क्या वजह? और ज़ैनब अलर्ट बिल के हवाले से क्या थोड़ा सा ख्याल आपके? बहुत शुक्रिया गुलाम अली साहब। सबसे पहले तो मैं अंसारी साहब को वेलकम करता हूँ और मैं अंसारी साहब की इस जुर्रत को सलाम पेश करता हूँ कि अंसारी साहब ने एक बहुत बड़ा सदमा जो हमारी ज़ैनब बेटी का था उसकी जंग लड़ी और जी वही बात करने लगा। मैं क्वेश्चन की वजह से उन्होंने मुलजिमों को क्या क्या किरदार तक पहुँचाया, लेकिन इस पर भी जो है इनके तहफ़्फ़ुज़ात खत्म नहीं हुए अंसारी साहब के। उन्होंने हुकूमत से उस टाइम भी मुतालबा किया कि इनको सरेआम फांसी दी जाए, मगर हुकूमत ने उस टाइम ये इक़दाम नहीं किया। अभी उन्होंने बिल्कुल बात सही कही है कि पिछली हुकूमत जो नून लीग की हुकूमत थी उस टाइम चाहती उनके पास 2 तिहाई से ज़्यादा अक्सरियत थी, वो पार्लियामेंट में बिल मंजूर करवा सकती थी, मगर ये कानून उन्होंने पास नहीं करवाया, तो उस पर भी तफसीलात है। लेकिन सबसे बड़ी जो बात है अंसारी साहब की, अब वो पूरी कौम की बेटियों की जंग लड़ रहे हैं। इस टाइम अंसारी साहब को सिक्योरिटी रिस्क भी हैं, उसके बावजूद
بھی یہ انسانیت کے لیے اور تب پوری قوم کو اپنی بیٹی سمجھتے ہوئے یہ ان بیٹیوں کی جنگ لڑ رہے ہیں. کل ان کی ملاقات فیصل قریشی صاحب سے بھی ہوئی ہے, پی ٹی آئی کے مختلف ذمہ دار لوگوں سے, وزیروں سے, سینیٹر سے ہوئی ہے, اور صرف اسی مقصد کے لیے ہوئی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو زینب ارڈ بل کو پاس کیا جائے. اگر اس ٹائم زینب کے قاتلوں کو سزائے موت دے دی جاتی تو آج اس قسم کے واقعات نہ ہوتے. اور ان کی جدوجہد جاری ہے. میں پوری قوم کی طرف سے ان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں. دوسری بات جو آپ نے گجر پورا کی بات کی ہے, اس پر میں آپ کو ایک نئی انکشاف بتاتا ہوں. اس واقعہ کا چشمدید جو گواہ تھا خالد نامی شخص, جس نے یہ واقعہ ہوتے دیکھا تھا, تو بقول وہ کہتا کہ میں اس سے, میری گاڑی کی سپیڈ 110 تھی, میں جب گزرا ہوں تو میں نے دیکھا ایک عورت کو مطلب گھسیٹا جا رہا تھا, اس کو تھپڑ مارے جا رہے تھے, اور اس کو جنگل کی طرف لے کے جایا جا رہا تھا. میں نے اتنا دیکھا اور میں نے 95 کو فون کر دیا. اس سے آگے میں نے کوئی چیز نہیں دیکھی تو میں نکل گیا. اس کو کل قلعہ گجر پولیس اسٹیشن لاہور میں وہاں اس کو بلایا گیا اس کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے کے لیے. وہاں پر انسپیکٹر ہیں ذوالفقار چیمہ صاحب, انہوں نے اس کو صبح 11 بجے بلایا اور شام تک اس کو اپنے پولیس اسٹیشن میں بٹھا کے رکھا. اور وثوق ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ وہ اس کو پریشرائز کرتے رہے ہیں خالد کو, جو چشمدید گواہ ہے, کہ جی آپ اس کیس کے چشمدید گواہ بن کے آپ شناخت کریٹ کریں, آپ شناخت کریٹ میں شامل ہو جائیں اس کیس کے. وہ کہتا ہے جناب میں نے ان کی شکل بھی نہیں دیکھی, میں وہاں کھڑا بھی نہیں ہوا, رات کا ٹائم تھا, اندھیرا تھا, میں ان کو کیسے پہچانوں گا, تو میں کیسے شناخت کریٹ کر سکتا ہوں. لیکن اس کو سنا ہے بڑا ہراساں کیا گیا, اور وہ واپس آیا, اس کے گھر والے پریشان, اس کا موبائل بند, انہوں نے شاید پتہ نہیں ہمارے ملک کا قانون آپ کو پتہ ہے کہ اس کو ارسٹ نہ کر دی ہو. 12 کو شام کو آیا ہے تو اس نے پولیس انسپیکٹر کو یہ کہا تھے کہ جی میں نیک مقصد کے لیے میں نے یہ کام کیا تھا, تو یہ نیکی تو میرے گلے پڑ گئی ہے, آپ مجھے صرف اس اسٹیٹمنٹ تک رکھیں کہ میں نے یہ واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا, میں شناخت پیٹ میں جھوٹی گواہی نہیں دے سکی, تو میں ان کو نہیں پہچانا. اب جناب بات ایسی ہے کہ اس کی وجہ جو آپ نے سوال کیا کہ اس کی وجہ کیا, میں آپ کو اس کی وجہ بتاتا ہوں. ہمارے پاکستان کا نظام جو ہے برٹش قانون ہے, پہلے پروگرام میں بھی کہ ہمارے ملک میں جب تک کہ برطانوی سامراج کا قانون ہے تو کسی کو انصاف نہیں مل سکتا. اس قسم کے کیسز کو شریعت کورٹ میں لے کے جانے چاہیے. اگر ترمیم ہو رہی ہے پارلیمنٹ میں, اگر یہ زینب ارڈ بل پاس ہو رہا ہے, تو میں یہ بھی مطالبہ کروں گا حکومت سے کہ اس بل کو شریعت کورٹ میں اور اس کی سزائیں شریعت کورٹ تعین کرے, کیونکہ شریعت کورٹ میں سرعام پھانسی کی بھی سزا ہے, سرعام کوڑے کی بھی ہے, اور سنسار کی بھی ہے. اس قانون کے تحت ان کو سزائیں اس طرح کی نہیں ملے گی, نہ اتنا عبرتناک ان کو سزائیں ملے گی, یہ بری ہو جائیں گے. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں کہ جو اس قسم کے واقع ہوتے ہیں اس میں چشمدید گواہ کوئی نہیں ہوتا غلام علی صاحب. تو ہمارا قانونی اشادت ہے جب تک کوئی ایویڈنس, کوئی گواہ نہ ہو تو ان کو سزائیں نہیں ہوتی ہیں. ایک تو ڈی این اے ٹیسٹ جو ہے اس کو لازمی قرار دیا جائے, دوسرا اپنا یہ سی سی ٹی وی فوٹیج ہوتا ہے اس کو لازمی قرار دیا جائے, ٹھیک ہے, اس قانون میں. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ کیوں کر رہے ہیں, وہ اسے کر رہے ہیں کہ جب شناخت کریٹ نہیں ہوگی تو ڈاؤٹ آف بینیفٹ مجرم کو جائے گا, ایکیوز پرسن کو جائے گا, اور وہ باعث بری ہو جائے گی, جس کی وجہ سے یہ کون کہیں گے جناب یہ کیونکہ کوئی شناخت کریٹ میں پہچانا نہیں کیا, اس کی جو ہے نا شناخت نہیں ہو سکی, لہذا کیس جو ہے نا شک کا فائدہ مجرم کو مل جاتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے یہ اب آگے عابد کی بات, عابد کو جان بوجھ کے بچایا جا رہا ہے, کیونکہ عابد جس دن گرفتار ہو گیا, جو اس ٹائم جو ہے نا جو مین ملزم وہ ہے اس ٹائم, اس کے اریسٹ ہونے سے بہت ساری باتیں کھل جائیں گی. اور مجھے جہاں تک میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ یہ جو وہ پولیس کے ساتھ ملا ہوگا, ڈکیتیوں کی وارداتیں ہوتی ہیں, جی بالکل, چلو پولیس اس کے ساتھ, اس میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ پولیس کی ملی بھگت سے ڈکیتیاں ہوتی رہی ہیں, لیکن اس دن انہوں نے ایک ایکسٹرا ایک کارروائی کر دی. پولیس کی ملی بھگت کے یہی بات کرتے ہیں بولی جاتی, ہمارے نظام پولیس کا ایسا ہے کہ منتھلی جاتی ہے اوپر تک, نیچے سے لے کے اوپر تک منتھلی جاتی ہے. آج اس قسم کی وارداتوں میں پولیس ملوث ہوتی ہے. اس کی شہادت مل بھی چکی ہے. اس بی بی نے فون کیا کرنے کے 45 منٹ تک وہ گاڑی کے اندر بیٹھی رہی ہے, پولیس نہیں آئی. 45 منٹ تک وہ ویٹ کرتے ہیں فون کرنے کے, پولیس نہیں آئی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے ظاہر صاحب, اس پولیس نظام کو کون ٹھیک کرے گا؟ سابقہ حکمران جو کہتے ہیں کہ ایسا وزیر اعلیٰ تھا جس کو کوئی مچھر بھی پانی مار سکتا ہے, اس کے حکم کے بغیر اس کو پتہ ہوتا ہے کہ فلاں جگہ مچھر نے پانی مارا ہے, مطلب ان کو سارے والد ٹون میں بھی فائرنگ ہوتی رہی, ان کے لیے نہیں پتہ لگا. اور وہ کہتے رہے کہ پولیس اصلاحات کریں گے ہم, انہوں نے پولیس اصلاحات بلکہ پولیس اسٹیٹ بن چکا تھا. اب یہ موجودہ حکومت ہے, ان کا بھی یہ دعویٰ تھا کہ ہم پولیس اصلاحات کریں گے سب سے پہلے, لیکن 2 سال میں ابھی تک وہ پولیس اصلاحات کا سٹارٹ آغاز بھی نہیں کر سکے. تو جب تک پولیس اصلاحات نہیں ہوگی تو کیسے یہ جرائم کم ہوں گے؟ یہ دیکھیے, یہ جس طرح یہ میں پہلی بات کر رہا ہوں کہ بچوں کے ساتھ جو ہے نا جنسی تشدد اور زیادتی قتل, یہ ایک جنسی طے کر دی کہ شکل جیسے صحیح کہا.
اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں ہماری پارلیمنٹ کو اور عدلیہ کو انقلابی اقدامات کرنے ہوں گے، جس میں قانون سازی اور جتنے بھی ہمارے تفتیشی نظام ہے اس میں جو قانونی سسٹم ہے اور آگے پروسیکیوشن کا جو سسٹم ہے اس میں تبدیلی لانی ہوگی، اور ان کو اس کے لیے ان کو ٹائم وغیرہ اسپیسیفک ایک مخصوص ٹائم دینا ہوگا، اور میرل پر وہاں پر جو ہمارا یہ تفتیشی نظام ہے یہ بھی انتہائی ناقص ہے۔ اس میں جو اس میں پولیس میں مطلب اس میں جو کالی پیڑے ہیں وہ پیسے کھا لیتے ہیں، مجرم پارٹی کے ساتھ مل جاتے ہیں اور ان کو بچا جاتے ہیں، یا کہ اس کو کمزور تیار کریں گے آپ زیادہ کورٹ میں جا کر بری ہو جائیں گے۔ تو یہ چیزیں خصوصی فوکس کرنے کی ضرورت ہے جا کے تاکہ سارا انصاف ان کے بیان پر ہوتا ہے، جب نیچے سے تفصیل پر ناقل جائے گی اس کے مطابق کورٹ میں کیس چلنا، تو جو مظلوم ہے وہ بیچارہ عدالتوں میں دھکے کھا کے تھک کر کے گھر بیٹھ جاتا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو مجرم ہوتا ہے اس کو وہ فائدہ پہنچتا ہے اور وہ بری ہو کے باہر آ جاتا ہے، اس کو سزا ہی نہیں ملتی۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ جتنے بھی ہمارے بچے کے ساتھ پچھلے کچھ چند سال سے واقعات زیادتی کرتے ہوئے ہیں ان پر ابھی تک پچھلے کئی سال سے کوئی فیصلہ نہیں آیا۔ قانون سازی ایک علیحدہ بندہ ہے، لیکن جو کیس عدالتوں میں چل رہے ہیں ان پر فائنڈنگ آنی چاہیے۔ جب مجرم کو سزا ہی نہیں ملے گی تو جرم کیسے رکے گا؟ پچھلے 2 4 5 سال سے اور جو مظلوم فیملی ہیں وہ عدالتوں میں دھکے کھا رہی ہیں، ایک تو ان کے ساتھ ظلم ہو گیا، دوسرا وہ عدالتوں میں دھکے کھانے مجبور ہو رہے ہیں۔ مطلب یہ چیزیں ہمارے نظام پر میں سمجھتا ہوں ایک بڑا تکلیف دہ اور دبا بن چکا ہے کہ انصاف کے نظام میں بہتری لانے کے لیے پارلیمنٹ اور عدلیہ اس پر تیاری لائیں اور عینی ترمیم لا کر اس پر جو ہے نا وہ انقلابی اقدامات اٹھائیں تاکہ ان کے ملزموں کو ایک تو سزا جو کو فوری طور پر دی جا سکے اور جرائم کو کنٹرول کیا جا سکے۔ دوسرا جو ٹائم ہے اس کو اس کی مدت ہے، یہ بتاؤں کہ جب ایک مجرم پکڑا گیا اس نے اپنا قبول کر لیا جرم، اس کے بعد اس کے ڈی این اے بھی میچ کر گیا، یہ اصلی ڈی این اے کی فٹنس ہے جس کو دنیا کو اٹھا کر چلیں گے، سارا معاملہ ہو گیا۔ اب اس کی سزا میں تغیر کس بات میں؟ اس کو فوری ود ان ویک یا میکسیمم کہتا ہوں میں 2 ویک یا 1 مہینے میں اس کو کی سزا پر مقرر بنا لیجیے، نہ کہ اب وہ عدالتوں میں چلے گا کیس ہے اور کئی سال تک وہ اس کیس چلتا رہے گا اور اس کا نتیجہ یہ وہی نکلے گا جو ویسی کہ مظلوم پارٹی تھک کر کر بیٹھ جائے گی گھر اور مجرم کو فائدہ پہنچے گا، اس کو نہیں مل جائے گا۔ دوسرا میں بتاؤں موسٹلی لوگ ایسے واقعات میں جو وکٹم فیملی ہوتی ہیں وہ انتہائی پور ہوتی ہیں، ان کے پاس عدالتی نظام کا انصاف کے لیے فیس کرنے کے لیے وکیلوں کی فیس کرنے کے لیے منشیوں کی فیس ان کے پاس اتنی سخت نہیں ہوتی، وہ طاقت نہیں رہتا، سائل ہی نہیں ہوتے، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے وہ ایک تو پہلے وہ مظلوم تکلیف ہوتے ہیں ان کو وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں، یا دوسری صلح بھی ہو جاتی ہے۔ جبکہ میں یہ فردر یہ بات کروں گا، یہ پوری قوم کے لیے ایک میسیج ہے میرا کہ قرآن و شریعت کی روح سے قرآن پاک میں یہ جو جنسی ریپ ہے اس پر حد لگ چکی ہے، اس کی کوئی صلح معافی نہیں ہے، اس پر بھی ہمیں پارلیمنٹ کو کہہ رہے ہیں ان کو یہ ہمارا گورنمنٹ کو پوری پارلیمنٹ کو اجتماعی طور پر قانون کرنی چاہیے کہ جنسی زیادتی ریپ کے کیسوں میں کوئی صلح معافی نہیں ہے۔ اگر کوئی کرے گا وہ اپنی قبر بھی خراب کرے گا اور اپنی آخرت بھی خراب کرے گا، اور اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ مجرم کو یہ موقع دیں گے کہ وہ اب دوبارہ جائے کسی اور بچی کو ٹارگٹ کرے۔ تو اس پر قانون سازی کی ضرورت ہے کہ ان واقعات میں کسی قسم کی جو صلح ہے یا معافی ہے اس کو ٹوٹل بندی کی جائے قرآن و شریعت کے روح سے، تاکہ وہ جو مجرم ہے وہ اپنے کیفر کے دام کو پہنچے، نہ کہ وہ باہر آ کے دوبارہ پھر کسی اور بچے کو جا کے ٹارگٹ کرے، ظلم دوبارہ کسی کا ظلم جاتی کرے۔ آپ جنسی کی روک تھام کے لیے حکومت سے کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ آپ انصاری صاحب بھی پوچھے گا۔ جی میں انصاری صاحب کے جو اس باتوں سے 100% متفق ہوں، بالکل ٹھیک فرمایا انہوں نے کہ اس قسم کے ایفرنس جو ہیں یہ نان کمپرومائز ہونی چاہیے، نان کمپرومائز ایفرنس ہونی چاہیے، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، بالکل انہوں نے ٹھیک فرمایا۔ اچھا غلام علی صاحب، ایک واقعہ 4 ستمبر کو بھی ایسا ہی واقعہ ہوا راگن روڈ لاہور میں، تو وہ کراچی میں چار ڈاکو گھر میں گھسے ہیں، اس کے خاوند کو باندھا ہے اور ان کے سامنے اجتماعی زیادتی کی ہے، لیکن اس کے
जी 4 सितंबर को हुआ है कौन सा में? लाहौर में हुआ है नहीं तौसा में, चौसा में हुआ तौसा शरीफ में वाक़या हुआ है। माँ की बच्ची के सामने माँ साहब ने जाती की है। जी जी ये राइवल रोड में भी वाला ये 4 डाकू घर में घुसे और उसके खामन को बांध के उन्होंने उसके खामन के सामने जो है ना इस्तेमाल की। अच्छा एक चीज समझ नहीं आती, जब बेटी ज़ैनब का केस हुआ था तो उस वक्त भी जैसे हमारे मुल्क में कोरोना वायरस फैला हुआ है, जब ये चलता है तो पूरे शहरों को लपेट में लेता है, तो जब बेटी ज़ैनब का हुआ तो उसके बाद भी वारदातें कई होनी शुरू हो गई और इस वाकये के बाद गुजरपुरा के बाद आप देखें आज दिन रोज एक नई वारदात हो रही। ये क्या समझ नहीं आ रही कि क्या ये सजा नहीं है ना, जिस तरह अमीन साहब ने सजा नहीं है तो उनको सरेआम सजा हो जाती है। आज ये इंसाफ पे तखीर है, इंसाफ बहुत ज्यादा तखीर है। अच्छा मेरी अब साईं साहब आपसे एक थी, अभी आपकी हसन उमर साहब से भी मुलाकात है, थोड़ी देर बाद आपने हसन उमर साहब से भी मीटिंग करनी है, तो आप उनके पास अपना इसी ज़ैनब मर्डर बिल के सिलसिले में जा रहे हैं इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए, या इसमें आप जो चाह रहे हैं कि जो तरमीम इन्होंने कर दी है उसको आप एक इस पर इम्प्लीमेंट डीजीआर इसका डीजी डायरेक्टर जनरल 30 का हो वो काम कीजिए और जो उसने सराय अंदर में उनको सख्त उसमें सराजुल अहकाम तरमीम है उन्होंने वहाँ पर करार में शामिल कर दिए। वो रातों की सराजुल अहकाम से भी इसी सिलसिले में मुलाकात हुई है, वो मैं बुलाना भूल गया, वो जो उन्होंने तरमीम शामिल की है पूरा उन्होंने वो मुझे दिया अपना सारा फाइल दिया, उसमें सारी मैं रीड किया और असद उमर साहब को भी, और मैं बल्कि मैं इस सिलसिले में तमाम पार्लियामेंट में महिला पार्टियों से मुलाकात कर रहा हूँ, चाहे वो मुस्लिम लीग है पीपल पार्टी है, कोई भी सब क्योंकि ये सबकी इज्तिमाई जिम्मेदारी है, बच्चे बच्चियाँ संग उठे हैं और ये सब इज्तिमाई जिम्मेदारी है। मैं तो बल्कि बताता हूँ कि जब गुजरपुर वाला मटू वाला वाक़या हुआ ना, मेरी जब जैसे मैं आपको अपनी कफील नहीं डालता था, मैं कितनी तकलीफ में हूँ, मेरी आंखों में आंसू थे, मेरी नींद उड़ गई। नींद तो पहले भी हम कफील करते हैं, कभी यही कभी नहीं, लेकिन मैं इतनी तकलीफ में हो गया। एक तो ये तकलीफ, दूसरी मेरी तकलीफ ये थी बस ये तो कौम कि जिस तरह ये जुल्म की दास्तान उन्होंने की है, मतलब इतना दरिंदगी की है, चाहिए था कि पूरी कौम सुबह रोड पर होती। जी बिल्कुल ठीक है, ये मेरी दूसरी तकलीफ है, पूरी कौम रोड पर होती और जी और एक ऐसा मैसेज जाता कि अदारे और हमारी पार्लियामेंट उसी दिन हम पार्लियामेंट को मजबूर करना था कि विद इन आवर आज सारी पार्लियामेंट बैठे इत्तेफाक मुश्तरका पार्लियामेंट बैठ के आज ही फैसला करे और आज ही कानून साजी हो और सुबह इसको ऊपर बना पाकिस्तानी कौम पर बेइज्जती होना आता है सुबह इसको ऊपर बना। अमेरिका में एक काले को मार दिया पूरी दुनिया बहर आ गई थी, ये इंसानियत होती है हमारे, बिल्कुल सही कहा सारी साहब ने, बेइज्जती है हमारी तो ये इंतहाई एक हमारे लिए तकलीफ मल्ला है कि कौम को जैसे ज़ैनब पेटी के वक्त कौम पूरी बागी निकली, पूरा पाकिस्तान की पूरी दुनिया, ये वाक़या भी ऐसा था कि पूरी कौम को बाहर आना चाहिए था। दूसरा मैं ये आपको बताता चलूँ कि ये मेरे बहुत पहले से मेरे इल्म में आया, आज से 15-20 साल पहले से कि मैंने वाक़या ऐसे सुने, ये जो बदबकते डाकू जब किसी की गद्दार होती है ना, उसमें कई जगह पर ऐसे वाक़या हुए हैं, जब ये डाका पाते हैं वहाँ उनके साथ फैमिली में सब कुछ ज्यादा करते हैं, लेकिन वो फैमिलीज अपनी इज्जत की खातिर वो अपनी ना बदनामी की खातिर वो इसको पकड़ रहे हैं और वो उसमें ऐसा रहा है कि कई डाकू इस तरह पकड़े गए ना, जब उनसे इन्वेस्टिगेशन होती है तो वो उन्होंने बताया हम फलां का डाका चला वहाँ पर ज्यादा भी गई, लेकिन वो बार क्या वो पुलिस वाले उसको हाईलाइट नहीं करते, लेकिन ये मामला बड़ी देर से चल रहे हैं, लेकिन रिपोर्ट नहीं लोग कराते अपनी इज्जत की खातिर रिपोर्ट नहीं, और ये बहुत बड़ी दिक्कत है। ये तो एक दो वाक़या रिपोर्ट हो गया ना, तो सच का वाक़या ये 4 माँ के सामने डॉक्यूमेंट जाती की और ये 4 का जो आप बता रहे हैं, ये बिल्कुल ये बहुत बड़ी प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो रहा है, तो मैं चाहूँगा कौम की माओं के नाम आप क्या पैगाम देंगे ताकि अपनी बच्चियों और बच्चों को महफूज रख सकें, पैगाम जो देंगे इस चैनल के थ्रू सबके पहुँच सके। हाँ जी, मैं उससे पहले मैं एक और बात करूँगा पैगाम से पहले कि ये जो बच्चों को वाटर है ना, इसमें बहुत जगह पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी का ना डार्क वेबसाइट के रैकेट भी हैं, उस पर भी गवर्नमेंट को खसूसी स्टेप लेने की जरूरत है कि असल ये लोग हैं वजह बनते हैं बच्चों के साथ जिनसी तशद्दुद ज्यादती और कत्ल के, क्योंकि इन्होंने इसको अपना एक जरिया माश बनाया है पैसे बनाने का, और ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है
ان ڈارک ویب کو بین کیا جائے، اور جب یہ بین ہو جائیں گے اس کی وجہ سے جو بچے بچیاں ٹارگٹ ہو رہے ہیں زیادتی کا قتل کا، کم کم وہ بچے تو محفوظ ہو جائیں گے۔ اور دوسرا یہ جو چائلڈ پورنوگرافی جو لوگ کرواتے ہیں یہ اس سے بھی زیادہ ذمہ دار ہیں، ان کو ان سے بھی زیادہ سریعان پر بنانا چاہیے، کیونکہ ان کی وجہ سے یہ بچے قتل زیادتی ہونے سے۔ ہاں آپ آگے آ جائیں تو میرے پورے پاس پاکستانی قوم والدین کو سب کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ یہ جس طرح یہ اتنا ایک ناسور کی شکل اختیار کر دیا ہے یہ زندگی سے جاتی ہوئی واقعہ ہے، تو میں آپ سب سے میری یہ درخواست ہے کہ اپنے بچوں کو ٹائم دیں اور بچوں کو کے اوپر چیک رکھیں۔ جب آپ کو بچے پڑھنے جاتے ہیں، پڑھنے کے بعد آپ ان کو کیلری دیتے ہیں اور کون سا ٹائم کا کھیل گھر کا، اور اس کے علاوہ بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول گھر میں قائم کریں، ضرورت سے زیادہ بچوں پر سختی بھی نہ کریں۔ بعض ایسے واقعہ ہو رہے ہیں کہ بچے گھر میں والدین مارتے ہیں یا دوروں میں مدرسوں میں اساتذہ مارتے ہیں اور بچے اس سختی کی وجہ سے گھر سے بھاگ جاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے بعض کا وہی بچے ان غلط لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں، وہ ٹارگٹ ہو جاتے ہیں۔ تو بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول میں اور پیار میں بچے پیش ہیں تاکہ وہ بچے گھر سے اس ماحول سے باہر نہ ہوں۔ دوسرا ان پر چیک رکھیں، یہ اس وقت موجودہ دور میں یہ جو انٹرنیٹ امپائر ہے یہ بہت بڑی ہے، میں سمجھتا ہوں دنیا کی ہر برائی اس میں موجود ہے، اچھائی بھی ہے، لیکن بچے کو یہ موقع اتنا شور نہیں ہوتا، جو بچے اس کا نیگیٹو یوز کرتے ہیں وہ غلط سائٹ پر نکل جاتے ہیں، وہ فوج ویب سائٹ وغیرہ سب کچھ میں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ کالج لیول کے جو بچے جاتے ہیں جو میچور ہوتے ہیں ان کو یہ موبائل دینا چاہیے، اور یہ چیزیں ہماری والدین بسیط والدین ہماری ذمہ داری ہے بچوں کو، جیسے زینب بیٹی کے واقعہ میں لوگ وہ ایک شور بلڈ اپ ہوا زینب بیٹی کی وجہ سے، لوگ اپنے بچوں کے لیے پہلے سے زیادہ کیئرفل ہوئے، کانشیس ہوئے۔ اب بچوں کو لوگ میں دیکھا میں نے خود زیادہ سرو کرتے ہیں اسکول لے کے آنا جانا چھوڑنا، کیونکہ یہ رکشوں والے بھی ایسے واقعات رپورٹ میں یہ بچوں کے ساتھ زیادتی کو ملوث پائے گئے۔ تو میں اسی تناظر میں یہی بات کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ بچوں کو ٹائم دیں، ان کو سرو کریں، اور کسی کے اور کے ثبوت کرنے سے اجتناب کریں۔ گھر میں ایسے واقعات بھی بور ہو رہے ہیں جس میں گھر میں جو لوگوں نے نوکر ملازم رکھے وہ بھی اس میں جرائم میں ملوث پائے گئے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ والدین نے کچھ بچوں میں توجہ رکھیں اور چیک کریں اور ان کو اسپیئر نہ کریں کہ ان کو ایسا ٹائم ملے جس میں وہ ان کی منفی سرگرمیوں کی طرف جائیں، اور جس کے نتیجے میں اس طرح کے یہ نتیجہ واقعہ سمجھ۔ جی ماشاءاللہ، یہ تھے محمد امین انصاری صاحب جو زینب شہید بیٹی کے والد ہیں۔ انصاری صاحب جو ایک پورے ملک میں ایک امن کے پیغمبر بن چکے ہیں۔ زینب بیٹی جو شہید ہوئی وہ ایک دوسرے بچوں کی ایک ڈھال کے طور پر ابھی بھی اس کا کردار یہاں پہ جاری ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی بات کی امین انصاری صاحب نے کہ والدین اپنے بچوں پر توجہ دیں، ان کا خیال رکھیں، وہ کہیں غلط کام تو نہیں کر رہے، موبائل بھی یوز نہ کرنے دیں۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو والدین کو خیال کرنا پڑے گا، والدین کو احتیاط کرنی پڑے گی تاکہ ہم اپنے بچیوں کو کے مستقبل کو محفوظ بنا سکیں۔ میں آخر میں ایک بار پھر آپ کا یہ نا میں بتایا جاتا تھا، یہ ایک غم زینب کتاب لکھی گئی ہے، یہ ڈسکا سے محمد افضل عودی صاحب نے بڑی انہوں نے محنت کی ہے، میرے ساتھ فون پر کافی انہوں نے معاملات کر کے مشاورہ کر کے، تو یہ واقعہ جو پاکستان میں بچوں کے ساتھ ہو رہے ہیں اس میں ہم نے پارلیمنٹ میں حکومت کو 10 تجاویز پیش کی ہیں ان واقعات کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان پر قانون سازی کی ضرورت ہے۔ تو وہ اس میں دیکھا اس ہم نے مختلف حکومتی نمائندوں کو، پارلیمنٹیرین کو، چاہے وہ پی ٹی اے کا ہے، نون لیگ کا ہے، دوسری ادر پارٹیاں، ان سب کو دے رہے ہیں کہ اس کتاب کو ریڈ کریں اور اسٹڈی کریں اور اس کے مطابق آئندہ آنے والے دنوں میں پارلیمنٹ اپنے قانون سازی کرے، اپنا پورا کردار ادا کرے تاکہ ہمیں اپنی قوم کے بچوں کو محفوظ کیا جائے۔ یہ ساری ذمہ داری پارلیمنٹ پہ، جیسا امین انصاری صاحب فرما رہے تھے، یہ ساری ذمہ داری پارلیمنٹ پہ اور ہمارے حکمران پہ عائد ہوتی ہے کہ وہ قانون سازی کر کے اس کو جو مجرم سیاہ درندگی کا مظاہرہ کرتے ہیں ان کو سرعام پھانسی کا قانون پاس کیا جائے تاکہ آئندہ آنے والے لوگوں کو عبرت حاصل ہو، تاکہ ان کو دیکھ کے عبرت حاصل کریں، اس طرح کی کوئی درندگی کا مظاہرہ نہ کر سکیں۔ آخر میں امین انصاری صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے، مصطفیٰ صاحب آپ کا شکریہ، اور آئندہ پروگرام کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔